السلام علیکم. سپریم کورٹ کے مخصوص نشستوں کے حوالے سے فیصلے کے بعد پاکستان میں سیاسی صورتحال بہت تیزی سے تبدیل ہوگی. بہت بڑے بڑے آئینی بحران پیدا ہونے جا رہے ہیں اور بہت سے اہم سوالات اٹھتے ہیں. یہی آج کے پروگرام کا موضوع ہے. الیکشن جب ہو رہا تھا, جس طریقے سے اس کو مینوور کیا گیا, زور زبردستی دھونس دھاندلی کے ذریعے اپنے مرضی کے نتائج حاصل کرنے کے لیے جو جو کیا گیا, اس کی وقت کے ساتھ ساتھ رپورٹنگ کی گئی. بہت سے لوگوں نے یہ کہا کہ ایسا پہلے بھی ہوتا تھا. یقیناً پہلے بھی ایسا ہوتا تھا, الیکشن مینوور کرنے کی کوشش کی جاتی تھی اور ہم اس وقت بھی رپورٹ کرتے تھے, لیکن اس بار کچھ خاص مختلف یہ ہوا کہ فوج اوور کانفیڈنٹ تھی الیکشن سے پہلے اور یہ سمجھ بیٹھی کہ اوور آل پاکستان میں, کیونکہ تحریک انصاف کی گورنمنٹ جب تھی, جب عمران خان وزیر اعظم تھے, یہ ایک حقیقت ہے, پی ٹی آئی کے دوست جو بھی کہیں کہ اپنے دور کے آخری دنوں میں, آخری دنوں سے چند ہفتے پہلے, جب ابھی تک یہ جو ان کی حکومت کو تبدیل کرنے کی مہم ہے وہ شروع نہیں ہوئی تھی, تو عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف عوام میں اس طرح سے مقبول نہیں تھے. مقبولیت میں بہت کمی آ چکی تھی, جو کسی بھی گورنمنٹ کی مقبولیت میں کمی مختلف وجوہات کی بنیاد پہ آتی ہے. ایک تو اس چیز کو لے کے کہ ان کی مقبولیت کم تھی عوام میں, نمبر ون. نمبر ٹو, ان کو کرش کر کے. نمبر تھری, ان کے خلاف بہت سارے, ان کے تمام لیڈرشپ کے خلاف بڑے بڑے کیسز بنا کے ان کو جیلوں میں بند کر کے, 9 مئی کے واقعے کو قومی سلامتی کے ساتھ جوڑ کے, قومی سلامتی کے اداروں پہ حملے کے ساتھ جوڑ کے, اور چند کیسز میں پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ جناب عمران خان کے خلاف فیصلے سنا کر فوج یہ سمجھ بیٹھی تھی کہ ان کی کہانی تو ختم ہو گئی, ان کا پتہ تو کٹ گیا. جو تھوڑا بہت کوئی ایک فین کلب کا, عمران خان کے فین کلب کا ایک ووٹ بینک ہے, وہ ان کو چند نشستیں ملیں گی. اس حوالے سے بہت ہی اہم واقعات بھی ہوئے. ہم سے بھی لوگ رابطے کرتے تھے, ہمیں باتیں کہتے تھے, سمجھاتے تھے, جو تاریخ کا حصہ ہیں, جن میں سے جو باتیں آپ کے ساتھ شیئر کی جا سکتی ہیں وہ آنے والے پروگرام میں میں آپ کو تفصیل سے بتاؤں گا کہ کس طریقے, کتنا کانفیڈنس کا لیول کیا تھا پاک فوج اور آئی ایس آئی کا, اور کس طریقے سے ہمیں قائل کیا جاتا تھا کہ یہ کہانی تو ختم ہو گئی. لیکن جو سچ بات تھی وہ رپورٹ ہوتی رہی, الیکشن سے پہلے بھی, الیکشن کے دن بھی, اور الیکشن کے بعد بھی. لیکن یہ بات بھی ساتھ ساتھ کہی گئی مسلسل کہ یہ جس طرح کیا جا رہا ہے ایسا ماضی میں کبھی نہیں ہوا. بالکل ماضی میں مینوورنگ ہوئی, بالکل مینیپولیشن ہوئی, لیکن جس طریقے سے اب کیا گیا, انہوں نے سمجھ لیا کہ ان کو ووٹ پڑنے ہی نہیں, انہوں نے الیکشن پروسیس کو اس طریقے سے مینوور کرنے کی کوشش نہیں کی, جو الیکشن ریکارڈ تھا اس کو اس طریقے سے چینج کرنے کی کوشش نہیں کی ڈیورنگ دا کاؤنٹنگ پروسیس. جب پوری دنیا, جب تمام سیاسی جماعتوں کے جو پولنگ ایجنٹس ہوتے ہیں وہ پولنگ اسٹیشن میں موجود تھے, اس وقت انہوں نے وہ کوشش نہیں کی. جب نتائج آ گئے اور پتہ لگا کہ جو چہتی پارٹی ہے وہ تو کہیں سے بھی نہیں جیتی پنجاب کے اندر قومی اسمبلی کے حوالے سے, تو یہ ایک بہت ہی جو الارمنگ سچویشن تھی. تقریباً رات کے 12 بج چکے تھے پاکستان میں 8 فروری کے دن, اور اس کے بعد پھر فوج جو ہے وہ نکلی بیرکس سے, نظام سنبھالا پورے ملک کا, راتوں رات تمام جو پولنگ جو ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسرز کے اور متعلقہ پولنگ اسٹیشن جو حلقے تھے قومی اسمبلی کے, ان کے جو ریٹرننگ آفیسرز کے دفاتر تھے ان کے اوپر قبضہ کیا گیا. کچھ لمحے نتائج کا جو سلسلہ تھا وہ روک دیا گیا, کئی گھنٹے یہ سلسلہ رکا رہا, اور پھر الٹیمیٹلی جو جاری کیے گئے نتائج وہ ایک فارم 47 جاری کر دیا گیا. فارم 47 ناظرین کسی امیدواروں کو پڑھنے والے جو ووٹ ہوتے ہیں وہ اس کے اوپر لکھے ہوتے ہیں, ٹوٹل ووٹ جو ہوتے ہیں. جو فارم 45 ہوتا ہے وہ ایک قومی اسمبلی کے حلقے میں جتنے پولنگ اسٹیشن ہوتے ہیں, ہر پولنگ اسٹیشن کا انفرادی اس میں نتیجہ ہوتا ہے, تمام پولنگ اسٹیشن کے نتیجوں کو جمع کر کے ایک پورے حلقے کا نتیجہ بنتا ہے. تو جو فارم 45 تھے وہ تبدیل نہیں کیے اور فارم 47 آ گیا, جو کہ اس سے بالکل مختلف تھا صاحب, ظاہر ہے تمام کیسز میں. کوئی یہ نہیں کہ 1% میں یا 99% میں تھا اور 1% میں نہیں تھا, 100% کیسز میں ایسا ہی ہوا. تو اب وہ والے نتائج صاحب ظاہر ہے کوئی بھی قبول کرنے کو تیار نہیں تھا. ماضی میں کیا ہوتا تھا, میں بہت سے لوگ غصہ کر جاتے ہیں اور دانت پیسنے لگتے ہیں بات سن کے کہ جی یہ ماضی میں کہتے ہیں کچھ نہیں ہوا اور اب بھی ان کو نظر آ رہا ہے. ماضی میں غلط ہوتا تھا, جب جب غلط ہوتا تھا اس کو رپورٹ کیا جاتا تھا, اور ماضی میں اس طریقے سے ہوتا تھا کہ ساری چیزوں کو مینوور مینوپلیٹ کر لیا جاتا تھا, دھاندلی ثابت نہیں کی جا سکتی تھی. ابھی ثابت کی بات ہی نہیں ہے, مطلب پروسیس ہی نہیں ہے, الیکشن ہی نہیں ہے, ریکارڈ ہی نہیں ہے, فارم 45 ہی نہیں ہے. جہاں پہ فارم 45 ہے وہاں 1 کو 7 بنایا ہے, 1 7 بنتا ہوا نظر آ رہا ہے, وہاں پہ 5 کو 8 بنایا ہے, 8 کلیئرلی نظر آ رہا ہے. تو اتنی بڑی ٹیمپرنگ کے بعد
साबित रहा है कि जो हुकूमत बनाई गई जोर जबरदस्ती उसको किसी ने भी नहीं माना। ऊपर जो सोने पे सुहागा वो ये कि जो थोड़ी बहुत कहीं से नशिस्तें पीटीआई को मिली उस तनासुब से जो मखसूस नशिस्तें मिली उनसे भी महरूम कर दिया गया। तो जो अकलमंद थे, जो ताकत के जोम में थे, उन्होंने ये फैसला किया कि हम इस मसले का हल ये निकालते हैं कि पूरे मुल्क में फार्म 45 और 47 का एक जो झगड़ा खड़ा कर दिया जाएगा और जिसको हम संभाल नहीं सकेंगे। पीटीआई को जो इनकी थोड़ी बहुत दी हुई नशिस्तों के मुताबिक उस तनासुब से जो मखसूस नशिस्तें बनती हैं वो भी ना दें। जब वो भी नहीं देंगे तो ये वो मांगेंगे, उसके ऊपर दलील करेंगे, आर्गुमेंट करेंगे और फिर बाद में देखा जाएगा क्या होगा। लेकिन पूरी डिबेट, पूरी बहस, पीटीआई की पूरी जद्दोजहद जो है वो बजाय 8 फरवरी के असल इंतखाबात के नताइज का मुतालबा करने, यानी कि फॉर्म 45 के मुताबिक नताइज का ऐलान करने के मुतालबे से हटकर मखसूस नशिस्तें लेने की हद तक महदूद हो जाएगी। तो अजीबो गरीब एक उसमें उनको फंसा दिया गया। और ये सब दर है कि आइन इसमें बड़ा वाजे था। आइन यही कहता है कि जो भी किसी सियासी जमात को एक इलेक्शन प्रोसेस के अंदर नशिस्तें डायरेक्ट जनरल आम इंतखाबात में मिलेंगी उसके तनासुब से उसको मखसूस नशिस्तें मिल जाएंगी। ये बड़ी सादा सी बात है, इसमें कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, इसमें किसी भी तरह की कोई ऐसी वो चीज नहीं है कि पचीदगी नहीं है कि जिसकी वजह से लोगों को कंफ्यूज किया जाए। लेकिन लोगों को कंफ्यूज किया गया। हमारे यूट्यूबर, हमारे सहाफी, खुसूसन एक दो मीडिया ग्रुप से ताल्लुक रखने वाले लोगों ने अपने वीलॉग में, अपनी खबरों में लोगों को मुसलसल कंफ्यूज करने की कोशिश की और ऐसी ऐसी बेतुकी दलीलें लेके आते हैं कि इंसान खामोश हो जाए तो बेहतर है। इस हवाले से जितने भी आर्गूमेंट, जो भी हकाइक थे मैंने लोगों के सामने रखे, उस वक्त भी रखे और उसके बाद मजीद कुछ कहने की गुंजाइश नहीं थी। वही बात तकरीबन जजेस की अक्सरियत ने कहीं फौज के दबाव के बावजूद कि जिस तनासुब से उनको नशिस्तें मिली हैं, हालांकि उनको ना तो अपने इंतखाबी निशान पे इलेक्शन लड़ने दिया गया, तमाम तरह की जो मुसीबतें और सोबतें, जो शख्स भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मेम्बर बनने की ख्वाहिश का इजहार भी करता था उसके ऊपर भी हमला होता था, तशद्दुद होता था, इंतखाबी मुहिम निकलाने दी गई, किस किस तरीके से केसेस कायम किए गए, लोगों को गायब कर दिया गया, उसके बावजूद भी लोग निकले, लोगों ने पूछ पूछ के, ढूंढ ढूंढ के, लोगों इंक्वायर कर करके कि इन इस हमारे हलके में पीटीआई के उम्मीदवार का निशान क्या है, उन्होंने वोट दिए। बेसिकली एक सियासी जमात अपने आप को खत्म कर रही थी जो इस प्रोसेस को सपोर्ट कर रही थी। कभी भी आप मुखालिफ को इस हद तक दबाने की वकालत नहीं करते होते, आप सियासी तौर पे खत्म हो रहे होते हैं। ये बात हम जिनको कह सकते थे कहते थे, लेकिन जब इंसान ताकत के जोम में होता है, ताकत के नशे में होता है, तो वो कभी भी दलील से बात नहीं सुनता। वो हमेशा दलील से बात करने वाले को, सच बात करने वाले को सोल्ड आउट, बकाऊ या दूसरी पार्टी का हामी या हमायत करने वाला या इस तरह का कोई भी इल्जाम लगा के आगे चलता है। तो ये चीजें हुई, हमने देखा कि किस तरीके से इलेक्शन के प्रोसेस को इस तरह मैनुपलेट और मैनूवर करने के बावजूद जो है वो तरीके इंसाफ सबसे बड़ी सियासी जमात बन के सामने आई। ये वो हकीकत है जो बयान की जानी चाहिए, जो हकीकत है। अब उसी बुनियादी असूल को जिसको साफियों ने कंफ्यूज करने की कोशिश की कि जितने तनासुब से कोई जीतेगा उतने तनासुब से मखसूस नशिस्तें मिलेंगी, अगर इन साफियों की, यूट्यूबर्स की, एक मीडिया ग्रुप से तल्लक रखने वाले यूट्यूबर्स की बात मान ली जाती, तो अगर फर्ज करें कि JUI को एक या दो नशिस्तें मिली हैं पूरी कौमी असम्बली में आम इंतखाबात के अंदर, तो उनको मखसूस नशिस्तें 6-7 मिल जाती वहां पर। तो ये मतलब है कि ये आइन के ऊपर अमल दरामद होता, जो आइन खुद कह रहा है कि उसी तनासुब से नशिस्तें, थोड़ी सी नशिस्तें, अगर कोई 100 जीत के आया तो उसको 4-5 जो भी उस असेंबली में नशिस्तों की तादाद है उसके मुताबिक दी जाएंगी। तो इस तरीके से इस पे अमल दरामद होता अगर हम इन ISI के यूट्यूबर्स की बात मान लेते। अपने मौजू के ऊपर जो बहरान खड़े हुए हैं उस पर आने से पहले मैं एक और पस मंजर आपके सामने बयान करना चाहूंगा, क्योंकि मीडिया के हवाले से मैं इस चीज को बहुत अरसे से देख रहा हूँ। बुनियादी तौर पे जो ISPR था वो भी और ISI का एक मीडिया विंग होता है, ये दोनों मिलके मीडिया को कंट्रोल करते हैं और ये मुसलसल कभी ज्यादा कंट्रोल ISPR का होता है, कभी ISI का, तो कभी भी कंप्लीट कंट्रोल नहीं होता। मीडिया को जो कंट्रोल किया जाता है, जो मीडिया की कोर है उसका कोर कमांडर जो है वो DGISPR ही होता है या उसके नीचे काम करने वाले लोग होते हैं। जैसे जब आसिफ गफूर थे या उनसे पहले आसिम सलीम बाजवा थे तो उनके साथ कर्नल शफीक होते थे, वो मीडिया मालकान को जो है वो
کنٹرول کیا کرتے تھے, صحافیوں کو کنٹرول کیا کرتے تھے, بتایا کرتے تھے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا, کیا قومی مفاد میں ہے کیا قومی مفاد میں نہیں ہے, یہ بات کر کے وہ کنٹرول کیا کرتے تھے. ایک بڑی تبدیلی ناظرین یہ آئی ہے جنرل عاصم منیر کے سنبھالنے کے بعد, اور یہ سارا جو معاملہ ہم نے دیکھا پچھلے سال ڈیڑھ سال کے اندر, کہ جو میڈیا کو کی کمانڈ تھی نا وہ آئی ایس پی آر سے نکل کے آئی ایس آئی کے پاس آ گئی, آئی ایس آئی کے میڈیا ونگ کے پاس آ گئی. تو آپ نے دیکھا صحافی بھی بدل گئے, جو پہلے صحافی استعمال ہوتے تھے پی ٹی آئی کے دور میں, جو آئی ایس پی آر استعمال کرتا تھا وہ مطلب ہے کہ جو دوسری سائڈ والے صحافی تھے وہ انہوں نے وہی والا کام جو ہے, پہلے وہ لوگ آئی ایس آئی کا اور فوج کا ایجنڈا لے کے چلتے تھے, اب ایک نئی شکل آ گئی صحافیوں کی جو کہ نون لیگ کو سپورٹ کر رہے ہیں, اور وہی آئی ایس آئی کا جو ایجنڈا ہے, جو فوج کا ایجنڈا ہے, جو پاکستان مخالف ایجنڈا ہے وہ لے کے چل رہے ہیں. یہ جو کمانڈ آئی اس کی وجہ سے صاف ظاہر ہے کہ جو بھی چیزیں آئی ایس آئی نے کہلوانی ہوتی تھی وہ, یہ ضروری نہیں ہوتا کہ آئی ایس آئی خود افسر کوئی آئی ایس آئی کا کسی صحافی کو کہہ رہے کہ یہ بات کہہ دو, وہ کسی نہ کسی طریقے سے کسی ایک جو رابطے کا ذریعہ ہوتا ہے اسی ذریعے سے وہ چیزیں اور پوائنٹ اور پروپیگنڈا پوائنٹس بھیجتے ہیں اور پھر ان کو روزانہ کی برات میں پروپیگیٹ کیا جاتا ہے. یہ جتنے معاملات چل رہے ہیں, چاہے وہ توشہ خانہ سے تحائف لینے کا کیس ہو, چاہے یہ عدت شدت کے جو انہوں نے فضولیات کی یہ ہوں, چاہے 190 ملین والا جو کیس یہ بناتے ہیں مخصوص نشستوں کا معاملہ ہو, ان یہ چار پانچ معاملات تھے نا, ان میں جو بنیادی حقائق تھے آپ کے سامنے رکھ دیے, آج کے دن بھی وہ یہ حقائق ہیں, اس پہ بار بار بولنے یا بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی, آپ نے دیکھ لیا تمام چیزیں اسی کے مطابق ہی, جو حقائق آپ کے سامنے رکھے جاتے رہے اس کے مطابق ہی آگے چل رہی ہیں. لیکن ان صحافیوں نے یہ نیگیٹو رول یہ پلے کیا کہ جو آئی ایس آئی کا پروپیگنڈا تھا اس کو انتہائی نیگیٹو انداز میں, جس سے پورے نظام کو اور جمہوریت کو نقصان جو ہے وہ پہنچا, کہ جو لوگوں کی ایک خواہش یا لوگوں کی ایک مرضی ہے کہ ان کی مرضی کے لوگ جو ہیں وہ ان کے نمائندے ہوں, وہ پوری نہیں ہو سکی, جو یقیناً آئین کی بدترین خلاف ورزی ہوئی. اور اس پہ آئین کیا کہتا ہے, جن لوگوں نے جو ایک فرنچائز جو مینڈیٹ تھا لوگوں کا اس کے مطابق فیصلہ نہیں ہونے دیا, جو آئین کی اتنی بڑی خلاف ورزی ہوئی, آئین کو توڑا گیا, اس حوالے سے آرٹیکل 6 کب لگتا ہے, کن کن لوگوں پہ لگتا ہے, یہ ہمیں آنے والا وقت بتائے گا. اس میں ایک آخری نقطہ یہ بھی ہے کہ 2018 کے انتخاب کے بارے میں بھی بات کی جاتی ہے کہ جی 2018 میں بھی یہ ہوا تھا. اب اس پہ بھی جو ہے وہ پی ٹی آئی کے دوست جو ہیں وہ چند جذباتی باتیں کرتے ہیں, نہیں جی کچھ نہیں ہوا تھا, ہم نے جیتا تھا, یہ وہ جیتا تھا یا نہیں جیتا تھا, کلیئرلی آئی ایس آئی پی ٹی آئی کو سپورٹ کر رہی تھی, یہ فیکٹ ہے, اس کو ماننا چاہیے, الیکٹیبل کو پی ٹی آئی کے اندر شامل کروایا گیا تھا, یہ حقیقت ہے, ہم نے رپورٹ کیا, ہم نے دیکھا آنکھوں سے دیکھا, ہمیں انہوں الیکٹیبل میں سے بہت سے لوگوں نے بتایا کہ انہیں کس کس بندے نے کہاں کہاں رابطہ کیا. اس طریقے سے جذباتیات سے کبھی بھی سیاست میں آپ آگے نہیں چل سکتے, جھوٹ کے بنیاد کے اوپر قائم کی گئی کوئی بھی عمارت جو ہے وہ ہمیشہ دھڑم سے گرتی ہے, جو فیکٹ ہے اس کو ماننا چاہیے, جو حقیقت ہے اس کو تسلیم کرنا چاہیے, یہ چیز بالکل ہوئی تھی. لیکن جو نون لیگ کے بےچارے جو اب کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے صحافی جھوٹ بول بول کے, وہ لوگ جب یہ بات کرتے ہیں تو ہنسی آتی ہے, اس لیے کہ ہم نے تو 2018 میں بھی غلط کو غلط کہا تھا, لیکن اس پہ مطالبہ اس لیے نہیں کیا جا سکتا آج کے دن کہ جی اس وقت نہیں ہوا تھا تو اب بھی نہ کریں ریورس, اب بھی آرٹیکل 6 کے تحت کاروائی نہیں ہونی چاہیے, اس لیے اس وقت نہیں ہونی چاہیے, جو نہیں ہو سکی نہیں ہوئی, اب اس لیے ہونی چاہیے, اس کا جواب دلیل کی روشنی میں, علم شعور آگہی کی روشنی میں, اصول کی بنیاد کے اوپر یہ ہے کہ اس وقت مدعی مسلم لیگ نون تھی, ان کا واحد مطالبہ, ہم جیسے لوگ تو یہ تو معاملہ 2016 سے 17 پہ چل رہا تھا الیکشن کو مینوور کرنے کا 2018 کا, ہم لوگ جیسے لوگ تو مارے کھاتے رہے, ہم لوگوں نے تو بطور صحافی اپنا پروفیشنل فرض ادا کیا, ہم لوگوں نے تو غلط کو غلط کہا, ہم لوگوں نے تو بار بار غلط کہا, لیکن جو نون لیگ تھی وہ تو اس نظام کا حصہ بن گئی, شہباز شریف صاحب خود بخود اپوزیشن لیڈر بن گئے, انہوں نے اسمبلی کے اندر سب کچھ تسلیم کر لیا, انہوں نے تو مطالبہ ہی چھوڑ دیا کہ 2018 کے الیکشن کے اندر دھاندلی ہوئی ہے تو اس کو دوبارہ سے کروایا جائے, ہم تو پھر بھی کہتے رہے بطور صحافی یہ غلط ہوا تھا غلط ہوا تھا, اس طریقے سے فوج کی آئی ایس آئی کی مداخلت نہیں ہونی چاہیے, لیکن وہ لوگ تو چھوڑ گئے, ان کا تو واحد مطالبہ ان کے اوپر قائم کیے گئے کرپشن کی کیسز کی واپسی یہ ختم کرنا تھا, تو وہ لوگ کس منہ سے, یا یہ صحافی کس منہ سے ہمیں کہتے ہیں کہ آپ جی وہ 2018 میں بھی ہوا تھا, اب آپ بات نہ کرتے, یعنی کہ پہلے غلط ہوا تھا تو اب ہم اس وقت اس کا ایکشن نہیں لیا کیونکہ جو مدعی تھا وہ خود مل گیا پورے نظام کے اندر, تو ہم پھر بھی آواز اٹھاتے رہے, تو آج کے دن ہمیں آواز اٹھانے سے روکنے کے لیے یہ دلیل استعمال ہو رہی ہے, مطلب ایسے ایسے کند ذہن لوگ بھی شعبہ صحافت میں آ جاتے ہیں کہ خدا کی پناہ,
خیر یہ ایک بڑا ہی اہم نقطہ ہے کہ اب اس وقت چونکہ پورے ثبوت موجود ہیں، آئین کا بنیادی منشا، بنیادی مقصد جو ہے وہ اس پورے نظام کو چلنے کے حوالے سے ایک جو ایگریڈ اپون پرنسپلز ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں، اور جو بھی ان مقصد یہ ہے کہ حکومت کون کرے گا، حکومت کیسے چلائی جائے گی، انتخابات کیسے ہوں گے، یہ آئین، یہ بنیادی طور پہ یہی آئین ہے، اس یہ چند اصول ہیں جن کے اوپر ہم سب نے اتفاق کیا، اور آئین توڑنے کی سزا سزائے موت ہے آرٹیکل 6 کے تحت۔ تو آرٹیکل 6 جو ہے، چونکہ آئین کو توڑا گیا، جو جو لوگ اس میں ملوث تھے، چاہے وہ آرمی چیف جنرل آصف منیر ہوں، چاہے وہ ڈی جی آئی ایس آئی جنرل ندیم انجم ہوں، چاہے وہ چیف جسٹس جنہوں نے پی ٹی آئی کو بطور پولیٹیکل پارٹی جو ہے ان کا انتخابی نشان جو تھا وہ واپس لیا بالکل بے بنیاد باتوں کے اوپر، چاہے وہ ہوں، چاہے وہ چیف الیکشن کمیشنر سکندر سلطان راجا ہوں، یہ سب لوگ آئین توڑنے میں براہ راست ملوث تھے، انہوں نے مینوور کیا، مینوپلیٹ کیا پورے پروسیس کو، اور اس کی وجہ سے جو لوگوں کا ایک حق تھا نمائندگی کا وہ ان کو نہیں دیا گیا۔ تو یہ اب موقع ہے، کیونکہ ثبوت موجود ہیں، حقیقت موجود ہے، اور جو پولیٹیکل پارٹی جو اس وقت مدعی ہے وہ بالکل اپنے مطالبے کے اوپر قائم ہے اور وہ بالکل پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں، تو بطور صحافی ہمارا فرض ہے کہ جو سچ بات ہے اس کو سچ کہیں، اور کوئی فرض نہیں ہمارا، ہمارا فرض بالکل نہیں کسی کے ساتھ شامل ہو جائیں یا کس کے خلاف ہوں، لیکن جو سچی بات ہے اس کے حوالے سے لازمی طور پہ ہم نے اس کو سپورٹ کرنا ہے۔ یہی آئین کی منشا ہے، یہی آئین کی تمنا ہے کہ جو لوگوں کا فیصلہ تھا وہ، تو اب بھی وقت ہے کہ جو 8 فروری 2024 کے انتخابات تھے ان کے نتائج کا اعلان کیا جائے۔ اس حوالے سے بڑی سادہ سی بات ہے کہ جو آپ کا الیکشن پٹیشن کا معاملہ ہوتا ہے وہ کسی ایک حلقے کے حوالے سے ہوتا ہے کہ اس حلقے میں یہ انتخابی عذرداریاں ہوئیں، یہ غلط چیزیں ہوئیں، یہ چیزیں ایسی ہیں جن کو ثابت کیا جا سکتا ہے ڈاکومنٹری ایویڈنس سے کہ یہ غلط ہوا، تو یہ الیکشن پٹیشن ہے۔ لیکن اگر تمام حلقوں میں ایک ہی پیٹرن ہو، ایک ہی چیز ہوئی ہو، یعنی کہ فارم 45 تبدیل کر کے فارم 47 بنایا گیا ہو جعلی، اور فارم 45 کو ٹیمپرنگ کی گئی ہو، تو یہ پھر ایک قومی مسئلہ ہے، اس کے اوپر سپریم کورٹ کو خود سے ہی نوٹس لے لینا چاہیے تھا، اور اگر سپریم کورٹ نوٹس نہیں لیتی تو کہاں مر گئی ہے پی ٹی آئی کی لیگل ٹیم کہ وہ آئے اور وہ پٹیشن کرے سپریم کورٹ کے اندر کہ یہ الیکشن پٹیشن والی بات نہیں ہے بھائی، یہ الیکشن لا کے اوپر عمل درآمد کی بات نہیں ہے، یہ پورے ملک میں ایک پیٹرن ہوا ہے، اس کے اوپر ایک سینٹرل پٹیشن آئے گی، اس کے اوپر ایک مرکزی پٹیشن سپریم کورٹ میں آئے گی، ہر جگہ پہ ایک ہی مسئلہ ہے، سپریم کورٹ کی فل کورٹ بیٹھے اور وہ ایگزامن کرے تمام جو فارم 45 سے، بالکل وہ کر سکتے ہیں، چند دنوں کے اندر سب کچھ ہو سکتا ہے، بالکل ہو سکتا ہے، اگر کیونکہ آئین کا منشا حکومت جو ہے وہ آئین کے تحت آنی چاہیے، جب حکومت نہیں آنے دی گئی تو یہ سپریم کورٹ بالکل کر سکتی ہے، یہ پٹیشن آنی چاہیے اور بہت ساری چیزوں کو روک کے پہلے اس مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے کہ یہ انتخابات صحیح تھے یا غلط تھے۔ ناظرین، جو فیصلہ کیا گیا سپریم کورٹ کی طرف سے مخصوص نشستوں کے حوالے سے، اس میں ہم بڑے واضح انداز میں دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو جو چند نشستیں دی گئیں ان کے تناسب سے جو مخصوص نشستیں دی گئیں وہ بھی نہیں دی گئیں، اور جب نہیں دی گئیں تو پھر کیا ہوا، پھر وزیراعظم کا الیکشن ہوا، اگرچہ مخصوص نشستیں شامل بھی کر لیں تو جو دی گئی تھی پی ٹی آئی کو چند نشستیں، باقی سارے الیکشن کو روک کے فارم 47 کے مطابق نون لیگ کو نشستیں دے کے، اگر اس کے مطابق مخصوص نشستیں دے بھی لیں تو پھر بھی پی ٹی آئی کی میجورٹی نہیں بنتی، لیکن جب ان کے ممبر پورے نہیں تھے تو الیکشن کیسے ہو سکتا ہے پرائم منسٹر کا، بالکل بھی نہیں ہو سکتا، بالکل الیکشن دوبارہ ہونا چاہیے۔ جب تک الیکشن دوبارہ نہیں ہوگا، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو نتائج کا اعلان ہے وہ مکمل کیا جائے، پہلے وہ ہو تو پھر اس کے بعد پرائم منسٹر والی بات ہے، لیکن اگر آپ پرائم منسٹر والی بات کو ایک لمحے کے لیے روک بھی لیں تو آپ نے سینٹ کے الیکشن کروائے، آپ کیسے سینٹ کے الیکشن کروا سکتے ہیں جب آپ مخصوص نشستیں ہی نہیں دے رہے صوبائی اسمبلیوں کے اندر ایک پارٹی کو، اور جب آپ قومی اسمبلی کے اندر نہیں دے رہے تو آپ سینیٹر کیسے منتخب کر سکتے ہیں بھائی، واٹ ڈو یو مین، یہ کوئی مذاق اور ہے، یہ ملک ہے مذاق ہے، اب آپ خود سپریم کورٹ مان رہی ہے کہ مخصوص نشستیں ان کا حق تھا، اچھا آپ نے سینٹ کے الیکشن کروا دیے، پھر آپ نے چیئرمین سینٹ، بھائی چیئرمین سینٹ آئینی ہوتا ہے، جب آپ نے سینیٹر غلط منتخب کیے ہیں تو آپ کس طریقے سے آپ مطلب ہے کہ چیئرمین سینٹ منتخب کر سکتے ہیں، چلے چیئرمین سینٹ کو بھی چھوڑ دیں، صدر مملکت جو کہ ہیڈ آف دا سٹیٹ ہے،
जो हेड ऑफ द स्टेट है, जो प्रेसिडेंट ऑफ द कंट्री है, उसका इलेक्शन जो है उसके इलेक्टोरल कॉलेज में कौमी असेंबली के मेंबरान भी शामिल है, सेनेट के भी शामिल है, सूबाई असेंबलियों के भी शामिल है, तो वो इलेक्टोरल कॉलेज ही इनकम्प्लीट था, तो प्रेसिडेंट का इलेक्शन कैसे हो गया या किस तरीके से हो सकता है? और उसमें तो जब आपके ये लोग मौजूद होते हैं, वो तो इलेक्शन भी सीक्रेट बैलेट से होता है, जब आपको पता लग गया नंबर गेम में कि ये बंदा तो जीत नहीं रहा, तो जिन लोगों ने दूसरे लोग जो हुकूमती साइड के लोग वोट होते हैं वो भी देते हैं वोट, तो जब उन्होंने कहा वो जीत नहीं रहा तो उन्होंने वोट नहीं दिए, तो ये तो हर तरीके से इलीगल, इलॉजिकल, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, और इस पे सब जाहिर है कि ये फौरी तौर पे इसके ऊपर एक नोटिस होना चाहिए, और लाजमी तौर पे जो सुप्रीम कोर्ट का तफसीली फैसला आएगा यकीनी तौर पे उसके अंदर ये चारों जो मामलात मैंने आपके सामने रखे हैं, वज़ीर-ए-आज़म का इलेक्शन, सेनेट के इलेक्शन, सेनेटर्स जिस पे मुंतखब हुए, चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन, सदर ममलकत का इलेक्शन, ये सब नल एंड वॉइड होते हैं हर लिहाज से, हर असूल, हर दलील के तहत ये दोबारा होंगे, लेकिन सबसे बुनियादी मामला फिर भी इस तफसीली फैसले के बाद इलेक्शन के जो टेम्पर्ड फॉर्म 45 है उनका मसला हल करने का भी है, ताकि मुल्क जब तक आइन की पटरी पे नहीं चलेगा मुल्क आगे नहीं चल सकेगा। हमेशा से हम यही कहते आ रहे हैं कि फौज वापस चली जाए बैरकों में, जो भी बातें, जो भी मसाइल, जो भी मेरा और आपके दरमियान इख्तलाफ होगा वो आइन के तहत हल कर ले, आहिस्ता आहिस्ता सब ठीक हो जाएगा, नहीं करेंगे कभी भी ठीक नहीं होगा, हमेशा से यही मौकफ रहा, हमेशा से हमेशा यही मौकफ रहेगा। आपका प्रोग्राम देखने का बहुत शुक्रिया।